نہیں جس کو الفت شہ انبیاء سے، نہیں جس کو الفت شہ انبیاء سے، دو عالم میں اسے کا گزارا نہیں ہے، نہیں جس کو الفت شہ انبیاء سے، دو عالم میں اسے کا گزارا خدا شاہ قرآن میں کہہ رہا ہے، خدا شاہ قرآن میں کہہ رہا ہے، نبی کا نہیں جو ہمارا نہیں ہے، خدا شاہ قرآن میں کہہ رہا ہے، نبی کا نہیں جو ہمارا نہیں ہے، کہیں یہ سو کا بیان ہو رہا ہے، کہیں جلوگری ہے، کہیں گیسو کا بیان ہو رہا ہے، کہیں روحان بے کی جلوگری ہے، ہاں جلوگری ہے، جس میں ذکر رسول مکرم نہ ہو، جس میں ذکر رسول مکرم، کوئی ایسا قرآن پارا نہیں ہے، نہ ہو جس میں ذکر رسول مکرم، کوئی ایسا قرآن پارا نہیں ہے، نہیں جس کو الفت شہ انبیاء سے، دو عالم میں اسے کا گزارا نہیں ہے، میرے جسم پر بال ہے جتنے اتنی، میرے جسم پر بال ہے جتنے اتنی، ملے مجھ کو جا بھی تو قربان کر دوں، میرے جسم پر بال جتنے اتنی، ملے مجھ کو جا بھی تو قربان کر دو، تو قربان کر دو، مگر ایک پل کو بھی ایمان چھوٹے، مگر ایک پل کو بھی ایمان چھوٹے، حذیفہ کو ہرگز گوارا نہیں ہے، مگر ایک پل کو بھی ایمان چھوٹے،